بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے کیو ٹی وی کے پروگرام پیغام کے ساتھ حاضر خدمت ہوں علامہ حیدر علوی۔ یہ پروگرام قرآن کے پیغام، حدیث نبوی کے پیغام، آئمہ طاہرین ان کی سیرت و اقوال کے پیغام کو لے کر اور صوفیاء کرام کے سیرت و کردار کے پیغام کو لے کر آپ کے سامنے حاضر خدمت ہیں۔ اس کا مقصد بنیادی طور پر ایک انسان کی سیرت و کردار کی اصلاح اور معاشرے کے اندر اسے بہترین انسان بنانے کے لیے کوشش کرنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ رہیں گے اور آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہماری ویڈیوز اے کیو ٹی وی پر آنے ہوں گی، آپ انہیں ضرور دلچسپی کے ساتھ دیکھیں گے اور اپنی دلچسپی کا اظہار بھی کریں گے۔ بہت شکریہ۔